صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد. Sound Islam is publisher مکتبۃ المدینہ پبلشڈ رینؤنڈ بک آف شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ لاز آف صلاح کنسسٹنگ آف 302 پیجز سٹیٹس آن پیج 274 ود ریفرنس آف شرح الصدور ڈیسیسڈ ود ان ڈیسیڈ دا پروفٹ آف مین کائنڈ دا پیس آف اور ہارٹ اینڈ مائنڈ دا موسٹ جنرس اینڈ کائنڈ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سید. The one who passes by a cemetery and recites Surah Fatiha, Surah Ikhlas, and Surah Takasur over there, and then makes the supplication that, O Allah Azza wa Jal, send the sawab of whatever Quran I have recited to the Muslim men and women, so those buried in the cemetery will intercede for him on the day of judgment. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے. انشاءاللہ.